اور نہیں بلکہ حکومت کے ترقیاتی منصوبوں کا ہے کیونکہ اگر یہ منصوبے مکمل ہو گئے تو 2018 میں یہ ہماری دھول کو بھی نہیں پکڑ سکیں گے۔ لاہور ٹھوکر میں نجی اسکول کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال کا کہنا تھا کہ آف شور کمپنیوں کا شور کرنے والے خود ان کے مالک نکلے۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کے پیٹ میں مروڑ آف شور کمپنیوں کا نہیں اٹھ رہا بلکہ اس بات کا ہے کہ اگر حکومت نے اپنے ترقیاتی منصوبے مکمل کر لیے تو یہ اس کی دھول کو بھی نہیں پکڑ سکیں گے۔ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ حکومت احتساب کا ایسا ادارہ بنانا چاہتی ہے جو سب کا بلا امتیاز احتساب کرے۔ جس نے بھی کرپشن کی ہے اس کو اس پل سرات سے گزرنا ہوگا۔ حکومت نے کمیشن کے قیام کے حوالے سے ایک کمیٹی تشکیل دے دی ہے جو کام کر رہی ہے۔ اب جلسوں میں عدالت لگانے کی نہیں بلکہ انتظار کرنے کی ضرورت ہے۔ احسن اقبال نے دعویٰ کیا کہ توانائی کے منصوبے تیزی سے مکمل کیے جا رہے ہیں۔ 2018 میں لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کر